अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। दोस्तों, आपको नसीहत चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ लें। जज़ाकल्लाह। एक जंगल में जानवरों की शेर से हमेशा कशमकश रहती थी। चूँकि शेर दूसरे जानवरों की ताक में लगा रहता था, इसलिए उस जंगल में इन सब का रहना मुश्किल हो गया था। आखिरकार सब ने मिलकर एक तदबीर सोची और शेर के पास आकर कहा कि हम रोज़ाना तेरे खाने के लिए एक शिकार मुकर्रर कर देते हैं। उस शेर ने जवाब दिया कि अच्छा, अगर तुम मकर ना करो और अपने कौल और करार पर कायम रहो तो ये भी सही है। ये मुआहदा करके वो एक चरागाह में पहुँचे। सब मिलकर एक जगह बैठे और आपस में गुफ्तगू हुई। हर एक नई तदबीर और नई राय बताता था, दूसरे को कटवाने के दर पे था। आखिरकार ये राय तय हुई कि कुर्रा डाला जाएगा। कुर्रे में जिसका नाम आ जाए वो बगैर किसी हीलो हुज्जत के शेर की ग़िज़ा के लिए नामज़द किया जाएगा। सब ने इस तरीके को तस्लीम किया। चुनाचे हर रोज़ जिसके नाम का कुर्रा निकलता वो शेर के पास चुपके से रवाना हो जाता। जब उस कुर्बानी का दौर खरगोश तक पहुंचा तो खरगोश पुकारा कि क्यों साहिब, आखिर ये सितम कब तक सहा जाएगा। चरिंदों ने कहा कि कितनी मुद्दत से हम अहद के मुताबिक अपनी जान फिदा कर रहे हैं। ए सरकश, हमको बदनाम मत कर और बहुत जल्द जा, ऐसा ना हो कि शेर हमसे नाराज़ हो जाए। खरगोश ने कहा, दोस्तों, मुझे इतनी मोहलत दो कि मेरी तदबीर तुमको हमेशा के लिए मुसीबत से बचा लेगी। मुझे खुदा ने एक नई चाल समझा दी है और कमज़ोर जिस्म वाले को बड़ी कवी राय से सरफराज किया है। गर्ज उसने शेर के सामने जाने में कुछ देर लगा दी और उसके बाद खूनखार शेर के सामने चला गया। देर हो जाने से शेर गर्रा गर्रा कर ज़मीन को नोचे जा रहा था और कहता जाता था कि देखा, मैं न कहता था कि इन कमीनों का अहद बिल्कुल झूठ पर मबनी है। इनकी चुकनी चुपड़ी बातों ने मुझे गधे से भी बदतर कर दिया। खैर, देखूं तो ये मखलूक कब तक धोखा देती रहेगी। वो गुस्से में गरज रहा था। इतने में देखा कि खरगोश दूर से आ रहा है। खरगोश बिल्कुल गुस्ताखाना बेखौफ दौड़ता आ रहा था और उसमें भी सरकशी का अंदाज था। खरगोश ने आते ही अर्ज किया, अगर जान की अमान पाऊं तो एक उज़र पेश करूं। शेर जो पहले ही बहुत गुस्से में था, उसने धाड़ते हुए कहा, अबे भोंडे, बेवकूफ़, बादशाहों के आगे सारा ज़माना आईना है। भला तू क्या उज़र पेश करेगा? तेरा सर उड़ा देना चाहिए। खरगोश ने कहा, ए बादशाह, अदना सी मखलूक को भी मखलूक समझ और मुसीबत ज़दों की माजरत को कबूल फरमा। शेर ने कहा, मैं मुनासिब मौका पर करम भी करता हूँ और जो शख्स जिस लायक होता है उसके साथ वैसे ही पेश आता हूँ। खरगोश ने अर्ज़ किया कि अगर तुझे उज़र कबूल है तो सुन कि मैं सुबह सवेरे अपने दोस्त के साथ आपके हजूर में हाजिर हो रहा था। जंगल वालों ने तेरे वास्ते आज एक और खरगोश भी मेरे साथ कर दिया था। रास्ते में एक दूसरे शेर ने हम पर ताक लगाई। मैंने उससे कहा, हम फलां शेर की खुराक हैं। उसने कहा, वो कौन होता है? तुझे कहते हुए शर्म नहीं आती? हमारे आगे किसी का जिक्र मत कर। अगर तू उस दोस्त के साथ मेरे आगे से ज़रा भी कतराई लेगा तो तुझको और तेरे उस शेर को फाड़ डालूंगा। मैंने कहा कि ज़रा मुझे इतनी ही इजाज़त दीजिए कि अपने बादशाह सलामत से तुम्हारी खबर पहुंचाकर चला आऊं। उसने कहा, अपने साथी को मेरे पास छोड़ दे, वरना मैं तो तुम दोनों की कुर्बानी करूंगा। हम दोनों ने उस शेर की खूब खुशामद की, मगर उसने ज़रा ना सुना। मेरे साथी को छीन लिया और मुझे छोड़ दिया। वो मेरा दोस्त उसके पास गिरवी हो गया है और मारे खौफ के उसका दिल खून हो गया है। मेरा वो दोस्त ताजगी और मोटापे में
مجھ سے نہ صرف جسم میں بلکہ خوبی اور خوبصورتی میں بھی کہیں بڑھ کر ہے۔ القصہ، اس شیر کی وجہ سے وہ راستہ بند ہو گیا ہے، لہٰذا اے بادشاہ، اس حالت میں روز اپنا کھانا پہنچنے کی امید نہ رکھ۔ سچی بات کڑوی ہوا کرتی ہے، مگر میں نے تو سچ ہی کہہ دیا۔ اگر تجھے بر وقت کھانا چاہیے تو راستے کو صاف کر۔ ابھی میرے ساتھ چل اور اس گستاخ شیر کو سبق سکھا۔ شیر نے کہا، ہاں چلو، دیکھوں تو وہ کہاں ہے۔ اگر تو سچا ہے تو آگے آگے چل، تاکہ اس کو اور اس جیسے 100 بھی ہوں تو سزا دوں، اور اگر تو نے جھوٹ کہا ہے تو اس کی سزا تجھے دوں۔ خرگوش آگے آگے فوج کے نشان بردار کی طرح بڑھا تاکہ شیر کو اپنے مکر کے چال تک پہنچائے۔ ایک شکستہ کنویں کو پہلے ہی سے منتخب کر لیا تھا۔ دونوں وہاں تک پہنچ گئے۔ خرگوش کے مکر کے جال میں شیر پھنس چکا تھا۔ شیر جو خرگوش کے ساتھ تھا تو غصے میں بھرا ہوا اور کینے کی آگ میں پک رہا تھا۔ دلیر خرگوش جو آگے آگے تھا، اب اس نے آگے بڑھنے سے پاؤں روکے۔ شیر نے دیکھا کہ ایک کنویں کے پاس آتے ہی خرگوش رکا اور پاؤں پیچھے پیچھے ڈالنے لگا۔ شیر نے پوچھا، تو نے آگے بڑھتے ہوئے قدم پیچھے کیوں پھیر لیے؟ خبردار پیچھے مت ہٹ، آگے بڑھ۔ خرگوش نے کہا، میرے پاؤں میں دم کہاں، میرے تو ہاتھ پیر پھول گئے، میری جان میں کپ کپی پڑ گئی اور دل ٹھکانے نہیں رہا۔ تو نہیں دیکھتا کہ میرے چہرے کا رنگ جیسا زرد پڑ گیا ہے؟ یہ میری دلی حالت کی خبر دیتا ہے۔ شیر نے کہا، آخر سبب تو بتا کہ تو اس طرح کیوں جھجک رہا ہے؟ تو مجھے چکمہ دیتا ہے؟ سچ بتا، تو نے پاؤں آگے بڑھنے سے کیوں روکا؟ خرگوش نے کہا، اے بادشاہ، وہ شیر اسی کنویں میں رہتا ہے۔ کنواں کیا ہے، ایک قلعہ ہے جس میں وہ ہر آفت سے محفوظ ہے۔ میرے ساتھی کو چھین کر اسی کنویں میں لے گیا ہے۔ شیر نے کہا، اچھا، تو آگے بڑھ کر دیکھ، اگر وہ کنویں میں اب بھی موجود ہے تو میرے مقابلے سے مغلوب ہو جائے گا۔ خرگوش نے کہا کہ میں تو اس کے خوف کی آگ سے جلا جا رہا ہوں، البتہ اگر تو مجھے اٹھا کر اپنی بغل میں لے لے تو نشاندہی کرنے کو حاضر ہوں اور کنویں میں جھانک کر دیکھنے کو تیار ہوں۔ میں تو صرف تمہاری ہمت ہی سے کنویں کی طرف رخ کر سکتا ہوں۔ شیر نے اسے اپنی بغل میں اٹھا لیا تو اس کی پناہ میں کنویں کے دانے تک پہنچا۔ جب ان دونوں نے کنویں میں جھانکا تو شیر نے اس کی بات کی تصدیق کی۔ اصل میں کنویں کے پانی میں شیر نے اپنے ہی عکس کو اس طرح دیکھا کہ ایک شیر بغل میں خرگوش دبائے کھڑا ہے۔ جوں ہی اس نے پانی میں اپنے دشمن کو دیکھا، غصے میں بےتاب ہو کر خرگوش چھوڑ دیا اور کنویں میں کود پڑا اور اس میں خود ہی گر گیا۔ جب خرگوش نے دیکھا کہ شیر کنویں میں بے دم ہو گیا تو کلا بازیاں کھاتا خوشی خوشی جنگل کو دوڑا۔ وہ شیر کا شکاری جانوروں میں پہنچا اور کہا کہ اے قوم، مبارک ہو، خوشخبری دینے والا آ گیا۔ اے عیش کرنے والوں، خوش ہو جاؤ کہ وہ دوزخ کا کتا پھر دوزخ کو چلا گیا، جس کو سوا ظلم کے کچھ نہ سوچتا تھا۔ مظلوم کی آہ اس کو لگی اور وہ پارا پارا ہو گیا۔ اس کی گردن ٹوٹ گئی، سر پھٹ کر بھیجا نکل پڑا اور ہماری جانوں کو آئے دن کی مصیبت سے امان ملی۔ خدا کا فضل ہے کہ وہ نیست و نابود ہو گیا اور ایسے سخت دشمن پر ہمیں غلبہ حاصل ہوا۔ سب چرندے مارے خوشی کے اچھلتے کودتے اور قہقہے لگاتے ایک جگہ جمع ہوئے۔ خرگوش کو شمع کی طرح بیچ میں لے کر سب نے سجدہ کیا اور کہا، بے شک یا تو فرشتہ ہے یا جن ہے یا شیروں کا ملک الموت ہے، جو کچھ بھی ہے تو ہے ہماری جان تجھ پر قربان۔ تو نے ایسی فتح پائی ہے کہ بس یہ تیرے ہی زور بازو کا کام تھا۔ بھلا اس خوشخبری کا تفصیلی واقعہ تو سنا جس سے ہماری روح کو تازگی اور دل کو غذا ملی ہے۔ اس نے کہا، اے میرے دوستو، یہ محض خدا کی تائید تھی، ورنہ خرگوش کی کیا بساط ہے۔ خدا نے مجھے جرأت اور عقل کو روشنی بخشی اور اس عقل کی روشنی سے
میرے ہاتھ پیر میں توانائی آئی ہے۔ اے حضرات، یہ اسی کا فضل ہے، لہٰذا جان و دل سے خدا کی درگاہ میں سجدہ کرو اور یہ دعا کرو، اے بادشاہوں کے بادشاہ، ہم نے ظاہری دشمن کو تو مار لیا، لیکن اس سے بدتر دشمن ہمارے اندر موجود ہے۔ اس اندر کے دشمن کو مارنا عقل و تدبیر سے ممکن نہیں، کیونکہ یہ خرگوش کے بس کا نہیں۔ ہمارا نفس دوزخ ہے، اور دوزخ ایسی آگ ہے کہ 7 سمندر پی کر بھی نہ بجھے اور اس کی بھڑک میں کوئی کمی نہ آئے۔ آپ کو اس ویڈیو سے جو بھی نصیحت حاصل ہوئی ہے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل نصیحت کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔